बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? आई होप के बिल्कुल ठीक होंगे। आज हम बना रहे हैं 1 कप चावल के साथ मुख्तलिफ़ कलर के ढेरों पापड़। जब आप ये पापड़ बनाएंगे तो बाज़ार के पापड़ खाना भूल जाएंगे। इनको बनाकर आप देर तक महफूज भी कर सकते हैं। इसके लिए आप 1 कप चावल लें, इसको आप रात भर के लिए भिगो दें। ये पापड़ आप बचे हुए चावलों से भी तैयार कर सकते हैं, या आप सूजी से तैयार कर सकते हैं, या आप साबूदाना से भी बना सकते हैं। इधर क्योंकि मैं आपको चावलों के साथ पापड़ बनाने का तरीका बता रही हूँ, तो आप इसको रात भर के लिए भिगो दें। आप चाहें तो चावल का आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपने चावल इस्तेमाल करने हैं तो चावलों को साफ़ करके भिगोएं और फिर इसका पानी उतार कर इसको आप ग्राइंड कर लें। इसमें थोड़ा सा पानी शामिल करें। इसका ढक्कन बंद करके इसको आप अच्छी तरह ब्लेंड करें। 2-3 मिनट तक इसको आप अच्छी तरह ब्लेंड करें, यहाँ तक कि ये अमेज़ी की शक्ल में बन जाए। इसके अंदर चावल जो हैं, कनी जो है वो ख़त्म हो जाए। अब आप इसको इसी तरह भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आप इसको भून ले तो इससे पापड़ जो हैं वो ज़्यादा बेहतरीन तरीके से बनेंगे, और जो कनी वगैरह या चावल मोटे बचेंगे वो निकल जाएंगे। इसको आप दोबारा से ग्राइंड करके इसको मैश कर सकते हैं। इसको आप चम्मच के साथ हरकत दें, इसको आप अच्छी तरह दबाकर मैश करें और इसका आप नाश्ते की तरह बना लें। इस तरह से आप चावलों को तैयार करें। आप देखें इसका पानी जो है कितना अच्छा और बेहतरीन तैयार हुआ है। इस तरह से तैयार करने के बाद अब आप इसमें 2 चम्मच मैदा, अगर मैदा नहीं है तो आप आटा डाल लें। इसको आप अच्छी तरह मिक्स करें, इससे पापड़ जो हैं वो बेहतरीन बनेंगे। इसका बैलेंस जो है वो बरकरार रहेगा। पापड़ जो हैं वो टूटेंगे नहीं, ख़राब नहीं होंगे। इसको डालकर आप अच्छी तरह मिक्स करें, यहाँ तक कि इसके अंदर गिल्टी ना बनने दें। इसको खूब अच्छी तरह मैश करें। फिर आप इसमें नमक टेस्ट के मुताबिक डाल लें, और आप इसमें चुटकी भर सोडा अगर शामिल करना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप छोड़ भी सकते हैं। इसको आप अच्छी तरह मिक्स करें और इसका आप नॉर्मल सा अमेज़ा बना लें। इस तरह से आप इसका बटर तैयार करें। इसको तैयार करने के बाद अब आप इसको 3 मुख्तलिफ बाउल में थोड़ा थोड़ा निकाल लें। कुछ आप सफ़ेद जो है, ज़्यादा हिस्सा आप सफ़ेद रहने दें, और थोड़ा थोड़ा आप निकाल के इसको आप अलग कर लें। सफ़ेद को आप एक साइड पर रखें। अब आप इन तीनों हिस्सों में थोड़े थोड़े कलर शामिल करते जाएं। चुटकी भर आप तीनों कलर ग्रीन, रेड और येलो कलर शामिल करें और इसको आप अच्छी तरह मिक्स करें। कलर को आप इसमें अच्छी तरह मिक्स करें कि वो अपना रंग छोड़ जाएं। ख्याल रहे कि जब आपने इसको मिक्स करना है तो अलग अलग चम्मच यूज़ करने हैं, एक ही चम्मच से आपने सबको मिक्स नहीं करना, इससे कलर जो हैं वो ख़राब हो जाएंगे। इनको तैयार करने के बाद अब आप चूल्हे पर देगची या कोई भी बर्तन रखें। पहले हम वाइट जो बटर था इसको तैयार करते हैं। इसको आप कढ़ाई में डाल लें, साथ में आप इसमें 3-4 कप पानी शामिल करें और इसको आप मिक्स करें। चम्मच चलाकर आप इसको अच्छी तरह मिक्स करें कि इसके अंदर गिल्टी जो है वो ना बने। अब आप इसको गाढ़ा होने तक पकने दें। ये बटर आप जितना बेहतरीन तैयार करेंगे इतने ही पापड़ जो हैं वो बेहतरीन बनेंगे। आप देख रहे हैं कि कुछ टाइम के बाद बटर जो है वो गाढ़ा होना शुरू हो चुका है। इसी तरह आप चम्मच चलाते रहें और इसको आप काटते रहें। इसी तरह आप इसको इतनी देर तक पकाएं कि ये बेहतरीन बटर तैयार हो जाए और बुलबुले की तरह बनना शुरू हो जाए। अगर ये दरमियान में गाढ़ा होना शुरू हो जाए तो आप पानी थोड़ा सा और भी शामिल कर सकते हैं। ख्याल रहे कि अगर आप इसको बेहतरीन तरीके से ये बटर तैयार करेंगे तो पापड़ जो हैं वो बेहतरीन तैयार होंगे। इस तरह से आप पानी डालकर इस तरह का अमेज़ा तैयार कर लें जो ना ज़्यादा गाढ़ा हो और ना ज़्यादा पतला हो। इसको आप तैयार करके एक बाउल में अलग तार लें और इसे ठंडा होने के लिए रख दें। अब
ایک کلر لیں، کوئی بھی آپ کلر جو ہے وہ اس کے اندر ڈال کر اس میں آپ پانی شامل کریں۔ آدھا کپ بٹر کے لیے آپ 2 کپ پانی شامل کریں اور اس کو آپ اچھی طرح مکس کریں۔ کیونکہ پہلے ہم نے وائٹ کلر تیار کیا ہے، اس لیے برتن کو صاف کرنے کی ضرورت نہیں، آپ اسی برتن میں اس کو ڈال کر اسے تیار کر سکتے ہیں۔ کلر جو ہے وہ خراب نہیں ہوگا۔ چمچ چلا کر اسے گاڑھا ہونے تک پکنے دیں۔ جب یہ پہلے کلر کی طرح تیار ہو جائے بالکل اس طرح کا، تو آپ اس کو اتار دیں۔ اس کو بھی اتار کر آپ الگ برتن میں ڈال لیں اور اس کو ٹھنڈا ہونے دیں۔ اب آپ تیسرا کلر بنانے کے لیے اس سے پہلے آپ برتن کو اچھی طرح دھو لیں۔ اگر دھوئیں گے نہیں تو کلر جو ہیں وہ خراب ہو جائیں گے۔ اس کو دھو کر پھر آپ اس میں شامل کریں۔ ساتھ میں آپ اسی طرح پانی شامل کریں، پہلے عمل کی طرح پانی ڈالتے جائیں اور پھر اس کو گاڑھا ہونے تک پکنے دیں۔ اسی طرح آپ وقفے وقفے سے سارے کلر جو ہیں وہ تیار کریں۔ آپ چاہیں تو ایک کلر تیار کر کے اس کو بعد میں کلر جو ہیں اس میں تھوڑا تھوڑا کر کے شامل کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اس طرح سے میرے طریقے سے پاپڑ بنائیں گے تو یقین کریں کہ یہ الگ سے ذائقے سے تیار ہوں گے اور آپ اس کو دیر تک محفوظ کر سکیں گے۔ اس کو تیار کر کے بھی آپ الگ بول میں ڈال کر ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیں۔ آپ چوتھا اور آخری کلر جو ہے وہ اس میں ڈالیں۔ اس کو بھی آپ پہلے والے عمل کی طرح اسے دہرائیں اور اسے آپ تیار کر لیں۔ خیال رہے کہ ان کے اندر آپ نے گلٹی نہیں بننے دینی، ان کو آپ نے سخت نہیں ہونے دینا، برتن کے ساتھ آپ اس کو چپکنے نہیں دینا۔ اسی طرح آپ الگ الگ طریقے سے سب کو تیار کر کے ایک دفعہ سے اس طرح سے پاپڑ بنائیں گے تو باقی سارے طریقے بھول جائیں گے۔ آپ دیکھیں یہ کلر بھی تیار ہو چکا ہے۔ ایک خاص بات جو آپ نے اس کا خیال رکھنا ہے وہ یہ کہ اس کے پکانے کا عمل اور پانی اس کی مقدار کا خاص خیال رکھنا ہے، اور پکانے کے عمل کو بھی آپ نے بہترین طریقے سے پکانا ہے۔ اس طرح سے پاپڑ جو ہیں وہ بہترین تیار ہوں گے۔ اسی طرح آپ اس کو نکال لیں۔ اب آپ الگ سارے برتنوں میں چاروں کلر ڈال کے اس کو آپ ٹھنڈا ہونے تک پڑا رہنے دیں۔ آپ دیکھیں چاروں کلر جو ہیں وہ تیار ہو چکے ہیں اور پہلے کی نسبت یہ گاڑھے بھی ہو چکے ہیں۔ اب ان کے اندر الگ چمچ رکھیں۔ اس کو آپ کسی بھی پلاسٹک شیٹ پر یا آپ اس کو کسی برتن میں بھی رکھ سکتے ہیں۔ اس کے اوپر اگر آپ پلاسٹک شیٹ کے اوپر یہ پاپڑ بنا رہے ہیں تو اس کے اوپر آئل لگا لیں تاکہ الگ کرتے ہوئے آسانی رہے۔ پھر آپ ایک کھانے والا چمچ اس کے اندر اس کو اوپر ڈال لیں اور اس کو گھما کر گول سا پاپڑ بنا لیں۔ دیکھیں اس طرح پہلے میں وائٹ پاپڑ تیار کیے ہیں، پھر میں آپ کو باقی مختلف کلر کے بھی پاپڑ 2 کر کے تیار کر کے دکھاؤں گی تاکہ آپ سارے کلر کے پاپڑ خود تیار ہوتے ہوئے دیکھ سکیں۔ یلو پاپڑ بنانے کے بعد اب ہم گرین پاپڑ جو ہیں وہ بناتے ہیں، اس کو بھی آپ اسی طرح بنائیں اور پھر آپ ریڈ یا پنک پاپڑ جو ہیں وہ تیار کر لیں۔ اسی طرح آپ سارے مختلف کلر کے پاپڑ جو ہیں وہ تیار کریں۔ ان کو تیار کر کے آپ ان کو دھوپ میں خشک ہونے تک سوکھنے دیں۔ گرمیوں میں یہ جلد خشک ہو جائیں گے اور سردیوں میں آپ اسے 2 دن تک بہترین طریقے سے سکھا سکتے ہیں۔ جب یہ اچھی طرح خشک ہو جائیں، سوکھ جائیں تو آپ ان کو الگ کر لیں۔ الگ کر کے آپ اسے پلیٹ یا برتن میں ڈال لیں۔ آپ دیکھیں کتنے اچھے بہترین پاپڑ جو ہیں وہ تیار ہوئے ہیں۔ بالکل ان کا کلر جو ہے وہ اسی طرح رہا ہے، خراب نہیں ہوا ہے۔ اس طریقہ سے آپ ایک دفعہ پاپڑ ضرور بنائیں۔ اس طرح سے آپ ان کو بنا کر دیر تک محفوظ بھی کر سکتے ہیں۔ آپ اسے کسی بھی ایئر لاک ڈبے میں یا چاپر میں ڈال کر اسے محفوظ کریں۔ جب آپ چاہیں آپ 2 سیکنڈ میں ان کو فرائی کریں اور ان کے مزے سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ میں آپ کو کچھ پاپڑ جو ہے وہ فرائی کر کے دکھاتی ہوں۔ اس کے لیے آپ گھی یا آئل گرم کریں۔ جب اچھی طرح گرم ہو جائے تو چولہا نارمل کر دیں اور پھر آپ اس میں چند پاپڑ ڈال کر اس کو 5 سے 10 سیکنڈ فرائی کریں۔ ان کو زیادہ دیر تک فرائی نہیں کرنا ورنہ ان کے کلر خراب ہو جائے گا۔ آپ اس کو ڈالیں، 1-2 دفعہ حرکت دیں تاکہ پاپڑ جو ہے وہ اچھی طرح پھول جائیں۔
پھر آپ ان کو فرائی کریں اور نکالتے جائیں۔ اس طرح سے آپ پاپڑ بنائیں گے، بچوں کو دیں گے تو وہ بڑے مزے کے ساتھ کھائیں گے۔ آپ بنا کر ان کو رکھ سکتے ہیں۔ بچوں کو بازار کی چیزیں دینے سے بہتر ہے کہ آپ گھر میں بنا کر دیں اور تھوڑے تھوڑے کر کے ان کو فرائی کر کے دیں، وہ مزے کے ساتھ کھائیں گے۔ آپ خود بھی بنائیں گے، خود بھی کھائیں گے تو یقین کریں کہ بازار کا ذائقہ پاپڑ جو ہے وہ بھول جائیں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے اچھے، بہترین اور کرسپی پاپڑ تیار ہوئے ہیں۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو ریسپیز پسند آئی ہوگی۔ اگر ریسپیز اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ مجھے اجازت دیں، پھر ملتے ہیں ایک نئی مزیدار ریسپیز کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔